Ya ya, nasıl şey olsun? Bak kenar. آج ایک ایسے چیز کو ناممکن کو ممکن بنا کر دکھایا عمران بھائی اور اس کے پورے ٹیم نے، اور بھی جتنے بھی اس پروجیکٹ میں تعاون کرنے والے تمام احباب کا میں تہہ دل سے، فیملی کی طرف سے بھی میں تہہ دل سے مشکور ممنون ہوں، کیونکہ لاسٹ ایئر آپ سب جانتے ہیں کہ یہ واقعہ K2 کے چوٹی پر 8200 میٹر کی بلندی پر یہ واقعہ پیش رونما ہوئی، تو تمام لوگوں کا کہنا یہی تھا کہ یہ امپوسیبل چیز ہے کہ اس کے ڈیڈ باڈی کو ہم نیچے نہیں لا سکتے، اور بھی آپ تمام جانتے ہیں کہ تقریباً 140-144 کے لگ بھگ اس سے بھی زیادہ کلائنٹس وہاں پہ ڈیتھ ہو چکے ہیں، کسی کا بھی تقریباً 8000 کی بلندی سے کسی کا بھی ڈیتھ باڈی اب تک اپنے آبائی گاؤں میں نہیں لائے گئے ہیں، لہٰذا آج عمران بھائی اور اس کے پورے ٹیم نے، جس میں قابل ذکر بات نائلہ باجی، نائلہ کیانی ڈپٹی کمشنر شگر، جناب ولی اللہ فلاحی صاحب اور ایڈمنسٹریشن شگر کے تمام افراد کا میں تہہ دل سے ممنون و مشکور ہوں، اور فیملی کی طرف سے بھی میں آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اسپیشلی ہاں پاک آرمی کے ہیلی کاپٹر نے ریسکیو کی تو ان لوگوں کا بھی بہت بہت مشکور ممنون۔ بات یہ ہے نا سر، پچھلے سال میں یہی واقعہ ہو گیا، کافی اور ہم آگے پیچھے پھرا گر اور لیلا پک والوں نے، میں نے بتایا کیونکہ لیلا پک والوں نے بس وہ میں تھوڑا راشن دے گا اور میں کچھ نہیں کروں گا، پھر محمد علی سے آگے وہ محمد حسن نے یہ ناممکن ہے یہ بولا تھا، ابھی ناممکن ممکن میں آ گیا، تین دن میں یہ عمران صاحب نے وہ ہائی پورٹر بھیج دیا، ڈی سی نے تعاون کیا، نائلہ باجی نے تعاون کیا اور دوسرا پاک آرمی اور دوسرا اولی وہ ولیم صاحب، وہ سارا کوشش کر کے ابھی تین چار دن میں اندر ادھر سے ناممکن ممکن بنایا، ابھی غسل کر کے اتنا لوگوں جمع ہو کر ان ساروں لوگوں کے ساتھ ان دعا ہے ان کا، ورنہ بڑی بڑی مہربانی، پاک آرمی نے بھی ہیلی بھی بھیج دیا اور
بس فکس ٹائم پہ ادھر پہنچ گیا, سارا لوگ ادھر جمع ہو گیا تھا, سات پارہ وہ پانچ جوان, کیونکہ دو دن کے اندر تین دن کے اندر کیٹو جا کے پھر ایک دن ریسٹ کر کے دوسرے دن اوپر جا کے اللہ کے فضل سے بس کچھ اتنا زحمت کر کے اور نیچے لایا. اور ہمارے بس کوئی خدمت نہیں ہوتے کیونکہ دعا ہے, ہم سارا شکریہ کرتا ہوں اور دعا بھی ہے. ایک ہائی پورٹر محمد حسن کی میت کو آبائی گاؤں میں لا کر دفنا گیا. جو لوگ کہتے تھے کہ یہ ناممکن ہے کیونکہ بوتولک سے کسی کو نیچے نہیں لا سکتے ہیں, آج عمران بھائی, نیلا کیانی اور باقی سات پارہ ٹیم نے یہ ناممکن چیز کو ممکن بنا کر آج ہمارے گاؤں میں لایا. ہم عمران بھائی, نیلا کیانی, پاک آرمی اور سات پارہ ٹیم کی تھماچو کی یوتھ کی طرف سے شکریہ ادا کرتے ہیں. اور تھماچو یوتھ انشاءاللہ ہر وقت آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہے, کیونکہ یہ غریب گاؤں میں ایسے ثانیہ ہوا تھا. ہم نے کئی جگہوں میں پھرایا, کئی جگہوں میں فریاد کیا, مگر کسی نے نہیں سنا تھا. نیلا کیانی, عمران بھائی اور باقی سات پارہ ٹیم نے آج ناممکن چیز کو ممکن بنایا. عالیہ نے تھماچو کی طرف سے آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور آپ سب کے لیے دعا گو ہے.